السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے تین اہم مشکلات سے نجات کا حل۔ تین اہم مشکلات سے نجات کا حل، وہ کون کون سے مشکلات ہیں اور کتنی دفعہ کون سے ٹائم پر یہ وظیفہ پڑھی جائے، اس کے بارے میں بھی ذکر کریں گے۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں، آج کا وظیفہ شروع کرتے ہیں۔ یا اللہ، یا اللہ، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، بحق فسیکفیکہم اللہ، فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم، وہو السمیع العلیم۔ ڈوبی ہوئی رقم یا قرضہ حاصل کرنے کے لیے، جائز مقدمے میں کامیابی کے لیے، ناگہانی آفات اور مصیبتوں سے فوری نکلنے کے لیے، یہ ہر نماز کے بعد 33 بار ورد کریں۔ اور نوٹ، ایمرجنسی کی صورت میں لا تعداد ورد کریں، چلتے پھرتے بھی ورد کر سکتے ہیں۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔